احمدیت زندہ باد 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 آج چراغ ہر گھر میں ہے آج خوشی ہر دل میں ہے نئی صدی میں ہم داخل ہیں شکر خدا کا ہر دل میں ہے احمدیت زندہ باد احمدیت زندہ باد پرچم ہم اسلام کا ہر دم دنیا میں لہرائیں گے کانٹے چاہے لاکھ بچھا دو قدم بڑھاتے جائیں گے احمدیت زندہ باد اللہ تعالیٰ کے فضل سے آج یو کے کا جلسہ سالانہ شروع ہو رہا ہے دعاؤں پر ان دنوں میں بہت زور دیں اور جن کو توفیق ہے وہ صدقات بھی دیں کہ اللہ تعالیٰ اس جلسے کو ہر لحاظ سے کامیاب اور بابرکت فرمائے اور سب لوگ یہاں آ کر شامل ہونے والے بھی اور دنیا میں مختلف ممالک میں رہنے والے احمدی بھی جو ایم ٹی اے کے ذریعے سے جلسے کی کارروائی سن رہے ہیں جلسے کی ہر لحاظ سے کامیابی اور دشمن کے ہر شر سے بچنے کے لیے دعا کریں محمد کا پرچم لہراتا چلا جا صداقت کا ڈنکا بجاتا چلا جا محمد کا پرچم لہراتا چلا اللہ تعالیٰ کا بڑا فضل اور احسان ہے ہم پر کہ اس نے ہمیں اپنے اس فرشتہ دے کو ماننے کی توفیق عطا فرمائی جو اس زمانے میں اصلاح خلق کے لیے اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہے بس حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کو ماننا ہم پر یہ ذمہ داری ڈالتا ہے کہ ہم آپ کے ارشادات اور نصائح کو اپنی زندگیوں کا حصہ بنائیں تبھی ہم اپنی اصلاح بھی کر سکتے ہیں اور تبھی ہم آپ کی بیعت میں آنے اور آپ کو ماننے کے مقصد کو پورا کر سکتے ہیں حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ تعالیٰ سے خبر پا کر اور اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہماری اصلاح کے لیے جو انتظام فرمایا اس میں ایک جلسہ سالانہ کا انتظام کیا تاکہ ہم اپنی علمی اعتقادی اور عملی بہتری اور ترقی کے سامان کر سکیں